السلام علیکم تمام دوستوں کو ایوری تھنگ ایزی چینل میں خوش آمدید. دوستو انتہائی ایک اہم موضوع کے اوپر آپ لوگوں کے ساتھ بات کرنا چاہتا ہوں. کل جوازات نے ایک نیا اپ ڈیٹنگ کیا ہے غیر ملکیوں کے متعلق, خروج نہائی کے متعلق. جو لوگ بھی خروج نہائی جا رہے ہیں یا جس نے ارادہ کیا ہے یا نہیں بھی جا رہے, تو آپ لوگ سے درخواست ہے کہ یہ کام اگر آپ لوگوں نے کیا ہے تو اس کو جانے سے پہلے ختم کریں. دوستو ہوتا یوں ہے, آپ لوگ ساتھ بھی لوگ ملے ہوں گے لیکن ہمارے ساتھ لوگ رابطہ زیادہ کرتے ہیں اور یہ پوچھتے ہیں کہ میرے نام پر ایس ٹی سی کا موڈیم ہے یا زین کا ہے یا موبائل ہی کا ہے, اس کا 4-5 مہینے سے میں نے بل جمع نہیں کیا, میں ویسے بھی خروج نہائی جا رہا ہوں, تو کیا مجھے ایئرپورٹ پر پرابلم ہوگا میرے لیے یا نہیں, کیونکہ میں ٹکٹ خرید چکا ہوں, خروج نہائی لگا چکا ہوں. اسی طرح دوستو لوگوں نے موبائل سم لیے ہے بل والا, جس کا مہینہ بعد بل جمع کرتے ہیں, اور وہ بھی جب خروج نہائی جاتے ہیں, بہت کم لوگ ایسے کرتے ہیں جو پیسے جمع نہیں کرتے اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ایس ٹی سی موبائل زین والا کو کیا پتا ہے کہ میں خروج نہائی جاتا ہوں. یا کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جس کو معلومات نہیں ہوتا, اس کے اقامہ پر کسی نے اپنے لیے موڈیم بھی لیا ہوتا ہے یا بل والا سم, اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ اس کے اقامے پر یا اس کے نام پر کتنے سم ہے اور کتنے بل جمع ہوئے ہیں. تو دوستو کل رات سعودی جوازات نے باقاعدہ خروج نہائی کو سداد حقوق الفواتیر شرط خروج نہائی جوازات نے دوستو اس کو باقاعدہ لنک کر دیا ہے خروج نہائی کے ساتھ. جتنے بھی فواتیر ہیں, حقوق والا فواتیر یعنی باقی کمپنیوں کا, وہ سب خروج نہائی کے ساتھ منسلک کر دیے گئے ہیں, اس کے ساتھ لنک کر دیے گئے. اگر کسی بھی دوست نے جانا ہے تو ایئرپورٹ جانے سے پہلے اس معاملے کو حل کرے. یہ دوستو کل 31 مئی کو ہو گیا ہے, کل تقریباً رات 11 یا 12 بجے ربط المدیری العام جوازات جوازات نے منسلک کر دیا اصدار تاشیرت خروج نہائی للمقیم. غیر ملکی کے خروج نہائی لگانا بسداد جمیع حقوق فواتیر تمام فواتیر کے ساتھ اس کو منسلک کر دیا گیا, جس میں پیہا فواتیر جوال, جس میں جوال کے فواتیر ہے, انٹرنیٹ موڈیم کا ہو یا موبائل, کیونکہ دونوں سم ہے. یعنی اگر کسی نے خروج نہائی لگانا ہے تو اس نے خروج نہائی سے پہلے جتنے بھی فواتیر ہے اس کے اوپر جوال کے سم کے وہ اس کو جمع کرنا ہوگا, تب جا کے اس کا خروج نہائی لگے گا. اگر کسی کا خروج نہائی آلریڈی لگ چکا ہے اس قانون سے پہلے, تو آپ لوگ بھی چیک کریں, پیسے پے کریں, ورنہ آپ لوگ کو ایئرپورٹ میں مشکل آ سکتا ہے کیونکہ یہ قانون اپڈیٹ کر دیا گیا ہے. ساتھ میں دوستو یہ تو آپ لوگ جانتے ہو کہ اگر آپ کے نام پر گاڑی ہو تو پھر بھی خروج نہائی نہیں لگتا, یہ پرانا قانون ہے. اگر آپ کے اوپر کسی قسم کے پیسے ہو, کسی کا مستحقات ہو, اس صورت میں بھی خروج نہائی نہیں لگے گا. آپ نے خروج نہائی لگایا, اس کو آپ نے استعمال نہیں کیا, تو اس کے اوپر بھی خروج نہائی نہیں لگتا. یہ دوستو جوازات نے تفصیل دیا, لیکن اس میں جو مین بات ہے وہ فواتیر کا ہے, موبائل جوال فواتیر کا, سم کارڈ کا, موڈیم کا, ایس ٹی سی ہے, موبائل ہے, کسی بھی کمپنی سے اس کا تعلق ہے, اس کو منسلک کر دیا گیا ہے خروج نہائی کے ساتھ. تو خروج نہائی سے پہلے پہلے اس مسئلے کو حل کرے. اور ساتھ میں دوستو جو 60 دن والا شرط ہے, یہ تو پرانا ہے, آپ کے پاسپورٹ میں 60 دن ہونے چاہیے خروج نہائی لگانے کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ اگر کوئی باہر ہے تو اس کا خروج نہائی نہیں لگے گا, یہ سب پرانے قانون ہے. 1000 ریال اگر آپ خروج نہائی کو کینسل کرنا چاہتے ہیں, اس کا 1000 ریال غرامہ ہے. اگر کسی کے پاسپورٹ میں 60 دن سے کم ہے تو اس کا خروج نہائی نہیں لگے گا, اور اگر کسی کا خروج نہائی لگا ہے تو کفیل اس کا خروج نہیں کر سکتا. اگر اس نے خروج کرنا ہے تو اس کا خروج نہائی اس کو کینسل کرنا ہوگا. خروج نہائی تب کینسل ہوگا جب آپ کا اقامہ باقی ہو, تب جا کے کفیل خروج لگا سکے گا. کیونکہ دوستو جو نیا قانون شروع ہو چکا ہے کانٹیکٹ سسٹم والا, اس میں غیر ملکی خروج نہائی اپنا خود لگائے گا, تو اس سے پہلے پہلے اس مسئلے کو حل کرے اگر آپ لوگ کے اوپر کسی قسم کے فواتیر کے پیسے باقی ہے. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم.